انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کے بارے میں اس قسم کے مضامین بھی پیش کرتی ہے کہ جس میں آپ کی روزمرہ کی عادتوں کے بارے میں بھی ریسرچ کی گئی ہو۔ ایک چھینک سے کمرہ کئی گھنٹے تک آلودہ رہ سکتا ہے۔ ریسرچرز نے انکشاف کیا ہے کہ صرف ایک چھینک سے کمرہ خطرناک قسم کے وائرس سے بھر سکتا ہے اور کمرے کی یہ آلودگی کئی گھنٹے تک برقرار رہ سکتی ہے۔ جرنل آف دی رائل سوسائٹی انٹرفیس میں شائع ہونے والی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ چھینک یا کھانسی کے ساتھ خارج ہونے والے خوردبینی قطرات ڈراپلیٹس اتنی بڑی تعداد میں ہوا میں تیرتے رہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے دوسرے صحت مند افراد بھی بیمار پڑ سکتے ہیں۔ اندازہ لگایا گیا ہے کہ ایک چھینک کے ساتھ کم از کم 40,000 اتنے چھوٹے قطرے خارج ہوتے ہیں جو صرف خوردبین یعنی مائکروسکوپ سے ہی دیکھے جا سکتے ہیں۔ ان میں سے کچھ قطرے جب جسم سے باہر نکلتے ہیں تو ان کی رفتار 160 یعنی کہ 160 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے۔ ریسرچرز نے کہا ہے کہ چاروں طرف سے بند دفاتر، ٹرین یا طیارے میں اگر کسی کو چھینک یا کھانسی آئے اور وہ بخارات کو ہوا میں پھیلنے سے روکنے کی کوئی تدبیر نہ کرے تو ایسے بند ماحول میں موجود ہوا میں تیرتے ہوئے وائرس کے جھنڈ کسی بھی صحت مند فرد کو 1 گھنٹے بعد بھی بیمار کر سکتے ہیں۔ رپورٹ میں اس بات پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے کہ طیاروں میں یعنی کہ پلینس میں سفر کر کے جب تعطیلات یعنی چھٹیاں گزارنے کے خواہشمند افراد پرفضا تفریحی مقامات تک پہنچتے ہیں تو وہاں وارد ہوتے ہی ان میں اکثر کیوں نزلہ، زکام، کھانسی اور بخار میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ریسرچرز نے بتایا کہ فلو کے وائرس ایک سے دوسرے تک براہ راست جسمانی لمس کے ذریعے پہنچتے ہیں۔ اس کے علاوہ بیمار شخص کی چھینک یا کھانسی سے بھی وہ ایک سے دوسرے میں منتقل ہوتے ہیں۔ امریکی ریسرچرز نے اس تحقیق کے سلسلے میں ایک ہیلتھ کیئر کلینک کی انتظارگاہ، ایک نرسری کے 3 کمروں اور اندرون ملک 3 پروازوں کے اندر موجود ہواؤں کے نمونے جمع کیے۔ ان نمونوں میں آدھے میں فلو کے وائرس سے آلودہ خوردبینی یعنی مائکروسکوپک ڈراپلیٹس خوردبینی قطرات موجود تھے۔ سائنسدانوں نے یہ دیکھا کہ اس قسم کے 1 مکعب میٹر ہوا میں فلو وائرس سے آلودہ اوسطاً 16,000 یعنی کہ 16,000 ڈراپلیٹس تیر رہے تھے۔ ان میں سے بیشتر 1 ملی میٹر کے 2.5 لاکھویں حصے سے بھی چھوٹے تھے۔ یہ انتہائی چھوٹے خوردبینی قطرات ہوا میں کئی گھنٹے تیرتے رہنے کے بعد فرش کا رخ کرتے ہیں۔ ورجینیا ٹیک میں کی جانے والی اس ریسرچ کے قائد نے بتایا کہ ہوا میں اتنی بڑی تعداد میں قطروں کی موجودگی سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص اس ماحول میں 1 گھنٹے بعد بھی سانس لے تو وہ انفیکشن کا شکار ہو سکتا ہے۔ وائرس سے لبریز یہ انتہائی ننھے منھے ڈراپلیٹس یا قطرے اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ ان میں سے مختصر ترین کئی روز تک ہوا میں برقرار رہ سکتے ہیں اور اس قسم کے ماحول میں سانس لینے سے آسانی سے فلو کے وائرس آسانی سے ایک دوسرے فرد میں پہنچ سکتے ہیں اور اس کو بیمار کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر ہوگا کہ اگر ماحول کے اندر کسی کو چھینک آئے تو وہ بہتر طریقے سے اس کو کنٹرول کرے اور اپنے منہ پہ اس طرح کوئی کپڑا رکھے یا ٹیشو پیپر رکھے کہ عام طور پر جو ہوا چاروں طرف موجود ہے وہ آلودہ نہ ہو اور اس کے جراثیم اور اس کے وائرس دوسروں تک نہ پہنچیں
تاکہ ان کو وہ مرض ان کو لاحق نہ ہو جو اس کو موجود ہے۔